عزیز دوستو، محترم ناظرین، میں حسین اندریاس ہوں اور خداوند یسوع مسیح کے مقدس، مبارک اور پر جلال نام سے آپ سب عزیزوں کو میرا آداب عرض ہے۔ میں خداوند کا مشکور و ممنون ہوں ایک اور دن کے لیے، ایک اور ہفتے کے لیے، ایک اور بدوار کے لیے کہ خداوند نے مجھے عطا فرمایا، نفس حیات دی، تاکہ میں اس کے حضور آ کر سر بسجدہ ہو کر کہوں، اے خداوند، اے میرے پروردگار، میرے خالق، شفیق، محبت رکھنے والا، پر از فضل و فیض، شکر گزار ہوں میں، شکر گزاری کرتا ہوں میں، اور تجھے میں حمد و ثنا کرتا ہوں، تیری ستائش کرتا ہوں اے خداوند۔ تو نے مجھ بندے حقیر پر نظر ڈالی اور مجھے گناہ کے دلدل سے بچایا، اور مجھے بلایا اس خدمت کے لیے کہ میں تیرے اس مقدس کلام کو نہ صرف پڑھوں اپنے لیے، بلکہ اسے دوسروں تک بھی پہنچا سکوں۔ میرے لیے یہ باعث فخر ہے۔ سب سے بڑھ کر فخر ایک مسیحی کو یہ ہونی چاہیے کہ خداوند یسوع مسیح ہمارے لیے صلیب پر موئے اور ہم اس کے گواہ ہیں۔ خداوند نے ہمیں اپنے محبت، شفقت کے وسیلے سے یہ سب کچھ دیا ہے تاکہ ہم اس کے گواہ بن سکیں۔ اس کا یہ کلام جو ہے زندہ کلام ہے اور مؤثر ہے۔ عبرانیوں کے نام خط میں ہم پڑھتے ہیں کہ یہ دو دھاری تلوار کی مانند ہے، جو کہ انسان کے ہر حصے تک اس کی پہنچ ہے، تاکہ اس کی تاثیر مثبت اور مؤثر ہو۔ یہ ہے خدا کا کلام، اور میں شکر گزار ہوں اس کلام کے لیے۔ شکر گزار ہوں کیونکہ خداوند نے اس کلام کو ہمارے لیے دیا ہے، ہماری رہنمائی کے لیے عطا کیا ہے، تاکہ ہم بھٹکے نہ۔ جب خدا کا کلام ہم اس پر تفکر کرتے ہیں، توجہ کرتے ہیں، تو خداوند کی برکات ہماری زندگی میں شامل ہوتی ہے۔ یہ وہ کتاب ہے جو کہ کامل رہنما ہمارے روح و جان کے لیے اور ہمارے رابطے کے لیے خداوند سے ہونی چاہیے، اس کے لیے کامل کتاب ہے۔ اس کتاب کے علاوہ کوئی اور کتاب دنیا میں نہیں جو خدا کا کلام ہو۔ دنیا میں بہت سے کتب ہیں، بہت سے مذاہب ہیں، ادیان ہیں، فلسفے ہیں۔ ان میں سے ہر ایک کو آپ یہ سنتے ہیں کہ ان کا جو کلام ہے، ان کے پاس جو کتاب ہے، وہی خدا کا کلام ہے، مگر خدا کا کلام صرف ایک ہی ہے، اور وہ یہ بائبل مقدس ہے۔ بائبل سے مراد ہے کتاب۔ ہر کتاب کو آپ لیں اور اس کتاب کا ایک نام ہے، ایک موضوع ہے، مگر یہ ایک واحد کتاب ہے جس کا نام ہی کتاب ہے، کتاب مقدس۔ یہ واحد کتاب ہے جسے ہم کتاب مقدس کہتے ہیں، دا ہولی بائبل۔
द होली बाइबल। और इसी वजह से जब हम इस किताब को पढ़ते हैं तो इसमें यह लिखा हुआ कि ये कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग, राह के लिए नूर है। इस किताब को हम अपने दिल में जगह दें ताकि हम उसके खिलाफ गुनाह ना करें। ज़बूर 119:11 आयत। आज हम यूनुस नबी उसके तीसरे बाब में से पढ़ेंगे। उर्दू बाइबल में इसका नाम यूना दिया गया है। आप यूनुस कहें, यूना कहें, जोना कहें, कुछ भी कहें, अपनी ज़ुबान में कोई फ़र्क नहीं, मैं यूनुस कहूँगा। यूनुस नबी जो है उसने चाहा कि खुदा से भाग जाए, खुदा के अहकाम से भाग जाए, उस फ़र्ज से, उस वजीफ़े से जो खुदावन ने उसके लिए मुहैया किया हुआ था, खुदा की खिदमत के लिए और इंसानों की खिदमत के लिए। वो भाग गए, मगर हम खुदा से भाग नहीं सकते। यूनुस खुदा से भाग नहीं सकता। यूनुस को खुदावंद ने समुंदर में भी अपना हाथ फैलाकर उसे बहिफाजत मछली के पेट में, एक मछली जो खुदावन ने मुकर्रर किया हुआ था, जिंदा रखा। और यहां तक कि उस मछली के पेट ही में उसने दुआ की खुदावन के हुजूर। अब समझ में नहीं आ रही है कि कैसी दुआ की मछली के पेट में। वहां ना ऑक्सीजन है, वहां पर तो बहुत ही बदबू है, चाहे कुछ भी है, खुदावन ने ये मुहैया किया था। ये खुदावन के मौजिज़े से मुमकिन हुआ। और जब वो उसने दुआ किया तो खुदावन ने उसकी दुआ सुनी। हमसे गलतियां होती रहती हैं, हम खुदा से भागते हैं, हम गुनाह करते हैं, हम खताकार हैं, मगर खुदावन जो है वो शफीक है, वो बख्शने वाला खुदावंद है। वो बख्शता है हमारे गुनाहों को। जब हम उसके पास आते हैं और उससे मांगते हैं, उसके हुजूर अपने आप को आजिज़ बना देते हैं, तवाज़ो बना देते हैं, गर्दन खम करते हैं, तो वो हमें बख्शता है। और यही कहानी है यूनुस की। यूनुस भाग गए, मगर खुदावन ने उसका पीछा ना छोड़ा। खुदावन हमारा पीछा नहीं छोड़ता। और अगर हम पछताते हैं अपने गुनाहों से तो खुदावन हमें अपने महबूब के तौर पर, फर्जंद के तौर पर कबूल फरमाता है। यही है दास्तान इलाही हमारे लिए, मोहब्बत इलाही हमारे लिए। ये किताब जो है ये सिर्फ, जिसे हम बाइबल कहते हैं, एक किताब नहीं बल्कि ये एक मोहब्बत नामा है। ये एक मोहब्बत नामा है। ये हमारे लिए खुदावन का फैज़ नामा है, खुदावन की तरफ से रहमत नामा है, और ये मोहब्बत नामा है उस शफीक खुदावन के। कुछ तस्वीर मैं आपके लिए यहाँ पर रखूँगा जो मैंने विकिपीडिया से लिया हुआ है। जो सबसे पहले जो तस्वीर है वो आप स्क्रीन पर ही देख सकते हैं। और इसके अलावा कुछ और तस्वीर हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। इनमें से कुछ क्रिएटिव कॉमन है, यानी कि मैं इसे नशर कर सकता हूँ, मगर चाहिए कि मैं क्रेडिट दूँ उन लोगों को जिन्होंने ये ज़हमत करके ये डाला हुआ है। तो सबसे पहले जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रिएटिव कॉमन, ये निनवा का निनवा है, आज के दौर का निनवा। और ये आप देख सकते हैं मैप में कि निनवा कहाँ था। आज के मौसूल शहर जो है इराक़ में, वहाँ पर है। इसका भी क्रिएटिव कॉमन आप यहाँ पर देख सकते हैं।
11 مارچ 211 کو یہ لیا گیا ہے، تو آپ پورا یہ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ ایک زیادہ تر وسیع تر عکس ہے، میپ ہے، تو وہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ یہ ہے سر آسٹن ہنری لیئرڈ، جو 1853 میں انہوں نے اس کی تصویر کشی کی تھی۔ وہ بہت ہی عظیم مصور، نینوا شہر کہ نینوا اس زمانے میں کیسے ہوگا، تو یہ اس کی تصویر ہے، مصوری ہے۔ اور پھر آج کے دور کا جو علاقہ ہے جسے ہم نینوا کے نام سے جانتے ہیں کتاب مقدس میں، یہ بھی کریٹیو کامن ہے۔ یہاں پر 6 مئی 2019 کو یہ تصویر لی گئی ہے، آپ یہ یہاں پر واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں۔ اور پھر یہ کچھ اور تصاویر ہیں جو کہ یہاں پر دی گئی ہے، ان کے بادشاہوں، ان کے مجسمے جو کھدائی کر کے لوگوں نے ایکسکیویشن کر کے وہ ہمارے لیے ہماری دسترس میں دیا ہوا ہے، تاکہ ہم ان کو دیکھیں اور تاریخ کے پنوں کو پرکھیں اور جانیں کہ اس زمانے کے لوگوں کے برتن، حالات اور تہذیب کیسے ہوں گے۔ تو نینوا شہر جو ہے، نینوا جو ملک ہے، اس زمانے میں بہت ہی پرقدرت تجارتی مرکز اور بہت ہی شان و شوکت سے ایک جگہ ہوا کرتا تھا۔ تو یہ ہے اندرونی طور پر ہم دیکھتے ہیں سر ہنری کے مصوری کے اندرونی محل جو بادشاہ ہوں گے اس زمانے کے، تو یہ بھی آپ تصویر دیکھ سکتے ہیں۔ اور میں چاہتا ہوں کہ سیدھے کتاب مقدس میں جاؤں، اور یونس نبی جو کہ مچھلی کے پیٹ میں تھے، اور ہم دوسرے باب کے آخر میں ہم پڑھتے ہیں کہ جب اس نے دعا کی تو خداوند نے اس مچھلی کو حکم دیا کہ بھائی یونس کو آپ پھینک۔ کتنا دور پھینکا ہوگا، کیونکہ اتنی بڑی مچھلی تو وہ تو زمین پر آ نہیں سکتا، اس کے پیر تو تھے نہیں۔ اس نے بہت ہی زور سے یوں اپنے منہ سے نکال دیا ہوگا، اور اچھا ہے کہ شاید سمندر کے کنارے ریت زیادہ ہوں گے، تو تکلیف تو ہوئی ہوگی جب ہم سے خطا ہوتی ہے، گناہ ہوتی ہے۔ ہر خطا، ہر گناہ جو ہم کرتے ہیں، چاہے کوئی بھی ہو، اس کا نتیجہ ہمیں بھگتنا تو ہوگا، اسی دنیا میں یا آخرت میں، مگر سب سے پہلے اسی دنیا میں۔ اسی طرح جب ہم جرم کرتے ہیں، ٹریفک لاز ہو یا کوئی اور ہو، کوئی بھی جرم کرتے ہیں تو اس کا نتیجہ ہمیں بھگتنا ہوگا۔ اور اگر ہم جیل نہ جائیں، اور اگر کوئی ہمیں نہ دیکھے ہم جرم کریں، تو ہم سوچتے ہیں کہ بھئی ہم آزاد ہیں، مگر ایک ضمیر ہے جو خداوند نے ہمیں دیا ہے، وہ ضمیر ہمیں ٹوکتا رہے گا کہ ہم سے ایک غلطی ہوئی ہے، ایک گناہ سرزد ہوا ہے۔ تو ضمیر جو ہے، انسان کا ضمیر جو ہے، وہ ہمیشہ ایک عظیم عدالت ہے۔ اور اس کے بعد تیسرے باب میں جب ہم آئیں گے تو یہاں پر دیا ہوا ہے اردو بائبل میں، یونا خداوند کا حکم مانتا ہے۔ پہلے اس نے خداوند کا حکم نہیں مانا، جب اسے خطا ہوئی اور اس کو یہ سب کچھ جھیلنا پڑا، بابل پہ وہ کہتے ہیں کہ پاپڑ بیلنے پڑے ان کو مچھلی کے پیٹ میں اور کشتی میں، ناخدا اور جو دوسرے لوگ کشتی میں تھے، انہوں نے ان سے بہت گفتگو کی، اور کیوں ایسے کیا تم نے، انہوں نے اسے درس دیا، اور پھر ان کو سمندر میں ڈال دیے گئے، اور سمندر میں مچھلی نے انہیں ہڑپ لیا، اور مچھلی کے پیٹ میں 3 رات دن رہے۔ اور یہ ایک نبوت تھی در حقیقت آنے والے اس عظیم اور آخر نبی کے بارے میں، اول و آخر نبی کے بارے میں، خداوند یسوع مسیح کے بارے میں۔
اور خداوند یسوع مسیح نے یہ واضح طور پر ہم جائیں گے متی کی انجیل اس کے 12 باب اور لوقا کی انجیل اس کے 11 باب میں ہم جائیں گے، کچھ آیات ان میں سے بھی پڑھیں گے کہ کس طرح خداوند نے اسے واضح طور پر کہا کہ یہ ایک نبوت تھی۔ اور ہم یہاں پر پڑھتے ہیں پہلی آیت سے یونس نبی اس کے 3 باب، اور خداوند کا کلام دوسری بار یونا پر نازل ہوا کہ اٹھ اس بڑے شہر نینوا کو جا اور وہاں اس بات کی منادی کر جس کا میں تجھے حکم دیتا ہوں۔ تب یونا خداوند کے کلام کے مطابق اٹھ کر نینوا کو گیا، اور نینوا بہت بڑا شہر تھا۔ نینوا بہت بڑا شہر تھا، اس کی مسافت 3 دن کی راہ تھی، اور یونا شہر میں داخل ہوا اور 1 دن کی راہ چلا۔ اس نے منادی کی اور کہا کہ 40 روز کے بعد نینوا برباد کیا جائے گا، یعنی خداوند کا قہر تم پر آنے والا ہے، خداوند کا قہر تم پر آنے والا ہے۔ اس نے یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ اور یونا شہر میں داخل ہوا اور 1 دن کی راہ چلا، یعنی شہر میں اس نے پورے دن اس نے ہر جگہ دیکھ لیا لوگوں کو، لوگوں کے رویے کو، ان سب چیزوں کو جو خداوند نے جس کی وجہ سے یونس نبی کو بھیجا تھا، یہ سب دیکھ کر پھر اس نے منادی کی اور کہا 40 روز کے بعد اے نینوا کے لوگوں تم برباد کیے جاؤ گے، خداوند کا قہر تم پر آنے والا ہے۔ اور یہ دیکھو عجیب بات ہے، جس سے نینوا بھاگ رہا تھا، جن لوگوں سے نینوا بھاگ رہا تھا، خداوند سے نینوا بھاگ رہا تھا، تو دیکھو وہ لوگ جن کو ایک دن اس نے شہر کا دورہ کیا اور بلند آواز دے کر انہوں نے کہا کہ 40 دن میں تم برباد ہو جاؤ گے، خداوند کا قہر تم پر آنے والا ہے۔ تب نینوا کے باشندوں نے خدا پر ایمان لا کر خداوند پر ایمان لا کر روزہ کی، منادی کی، اور ادنا و اعلیٰ سب نے ٹاٹ اوڑھا۔ ادنا و اعلیٰ، جو غریب تھے، جو امیر تھے، سب کے سب انہوں نے روزے لیے اور انہوں نے توبہ کی، اور وہ پچھتائے، پچھتاوا ہوا انہیں کہ وہ گنہگار ہیں، خداوند کا قہر ان پر آنے والا ہے۔ آج کے دور میں بھی ہمیں یہ سوچنی چاہیے کہ خداوند کا کلام ہم پر ہے، خداوند کا قہر ایک دن آنے والا ہے۔ آج وہ دن ہے جس میں ہم پچھتائیں، اپنے گناہوں سے توبہ کریں، خداوند کے حضور آئیں، دین دھرم مذہب کے پیچھے نہ بلکہ خداوند یسوع مسیح کے پیچھے آئیں، کیونکہ نجات انسان صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح کے پاس ہے۔ یسوع کے معنی ہی ہے، جب ہم یشوع کہتے ہیں یا عیسیٰ، یشوع اس کے معنی ہے یہوہ جو ہے وہ نجات ہے۔ ان کے نام کے معنی ہی انسان کے نجات کی منادی ہے۔ اسی وجہ سے ہمیں چاہیے کہ آج ہم اس کے حضور آئیں، گناہوں سے پچھتائیں اور اس کی عافیت مانگیں اور نجات پائیں۔ جب میں متی کی انجیل میں پڑھتا ہوں تو خداوند یسوع مسیح اسی کے بارے میں تعلیم دیتے ہیں، اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ خداوند یسوع مسیح سے مطالبہ کرنے لگے کہ بھائی اگر تو کہتا ہے کہ تو ایک نبی ہے، خدا کی طرف سے ہے، یہ ہے وہ ہے، مسیح ہے، تو ہمیں معجزہ دکھا۔
ہم ہمیشہ چاہتے ہیں کہ خداوند ہمیں کوئی معجزہ دکھائے تاکہ ہم اس پر ایمان لائیں، حالانکہ خداوند پر ایمان لانا یہ ہمارے لیے ہی فائدہ مند ہے، کیونکہ ہم گنہگار ہیں اور ہم ہلاکت کے منہ میں چلتے جا رہے ہیں، اور خداوند شفیق ہے، مہربان ہے، مگر وہ عادل بھی ہے۔ اس کی عدالت اگر ہم نہ پچھتائیں اپنے گناہوں سے تو ایک دن اس کی عدالت ہمیں ابدی موت کی طرف لے جاتا ہے، مگر اگر ہم پچھتاتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، تو ابدی زندگی کی جانب ہمیں لے جاتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں، اس پر بعض فقیہوں اور فریسیوں نے جواب میں اس سے کہا کہ اے استاد، ہم تجھ سے ایک نشان دیکھنا چاہتے ہیں، ایک معجزہ تو دکھا ہمیں کہ ہم ایمان لائیں کہ تو واقعی مسیح ہے، تو واقعی انسانوں کا نجات دہندہ ہے۔ اس نے جواب دے کر ان سے کہا، اس زمانے کے برے اور زناکار لوگ نشان طلب کرتے ہیں۔ کون لوگ نشان طلب کرتے ہیں؟ جو برے لوگ ہیں، جو زناکار ہیں، جو مفسد ہیں، وہ نشان مانگتے ہیں۔ اس زمانے کے برے اور زناکار لوگ نشان طلب کرتے ہیں، مگر یونا نبی کے نشان کے سوا کوئی اور نشان ان کو نہ دیا جائے گا۔ ان لوگوں کے لیے جو لوگ ان کے طلبگار ہیں، خداوند نے بہت سے معجزے دکھائے۔ خداوند نے مردوں کو زندہ کیا۔ الیعازر کی داستان کتاب مقدس میں ہے کہ کیسے 3-4 دن بعد خداوند نے اس کی قبر پر آ کر دعا کی اور کہا، اے الیعازر باہر آ، اور وہ مردہ زندہ ہو کر قبر سے نکل آیا۔ اور یہاں پر خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ مگر یونا نبی کے نشان کے سوا کوئی اور نشان ان کو نہ دیا جائے گا، کیونکہ جیسے یونا 3 رات دن مچھلی کے پیٹ میں رہا، ویسے ہی ابن آدم 3 رات دن زمین کے اندر رہے گا۔ تبھی جب ہم دعا کرتے ہیں کہ ہم اس بات پر ایمان لائیں، اس معجزے پر ایمان لائیں، اس یسوع مسیح پر ایمان لائیں جو کہ خود معجزہ ہے۔ جب ہم دعا کرتے ہیں، اقرار کرتے ہیں اپنے گناہوں کا، تو ان چیزوں کا ہم خیال رکھتے ہیں کہ خداوند قادر مطلق انسانی جسم پہن کر وہ ہمارے بیچ میں آئے۔ وہ شفیق ہے، وہ ہم سے اتنا محبت رکھتا ہے کہ اس نے اپنی کرسی جلال کو آسمان پر چھوڑ کر وہ ہماری زمین، ہمارے محلے میں آئے، ہماری زندگیوں میں داخل ہوئے۔ اس نے اپنا تمبو یہاں پر لگایا، اپنا خیمہ یہاں پر ہمارے بیچ میں، گنہگاروں کے بیچ میں، اس تاریک دنیا کے بیچ میں ڈالا، تاکہ اس تاریک دنیا کو منور فرمائے اپنے نور سے۔ اور پھر یہی نہیں، اس نے صلیب پر اپنی جان دی۔ ہمارے گناہوں کا کفارہ ادا کرنے کے لیے اس نے صلیب پر اپنی جان دی، اور وہ موا اور گاڑا گیا، مگر تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے۔ اسی وجہ سے ہمیں لازمی ہے کہ ہم ان چیزوں کو یاد رکھیں اور ایمان لائیں کہ ایسا ہوا واقعی طور پر۔ اور پھر اس زندہ خداوند یسوع مسیح جس کا قیام تیسرے دن ہوا، اس قیام میں ہم قیام رکھیں، اس کی زندگی میں ہم زندگی رکھیں، تو اس دعوت دیں کہ ہمارے دلوں میں آئے، اپنا گھر بسائے، ہمارا مولا بن جائے، ہمارا خداوند ٹھہرے اور نجات دہندہ، ایک اور واحد نجات دہندہ بنے۔ اور خداوند ہمیں قبول فرماتا ہے، ہم مقبول خدا ہوتے ہیں۔ وہ ہمیں اپنے فرزندی سے نوازتا ہے اور ہمیں ابدی موت سے بچاتا ہے اور ابدی زندگی بخش دیتا ہے۔
उसने जवाब देकर कहा कि इस ज़माने के बुरे और ज़िनाकार लोग निशान तलब करते हैं, मगर यूना नबी के निशान के सिवा कोई और निशान उनको ना दिया जाएगा, क्योंकि जैसे यूना 3 रात दिन मछली के पेट में रहा, वैसे ही इब्ने आदम 3 रात दिन ज़मीन के अंदर रहेगा। निनवा के लोग अदालत के दिन इस ज़माने के लोगों के साथ खड़े होकर उनको मुजरिम ठहराएंगे, क्योंकि उन्होंने यूना की मानिंद मनादी पर तौबा की। उन्होंने यूनुस नबी की मनादी पर जब उसने ये खबर सुनाई उन लोगों को कि भाई तुम हलाक होने वाले हो, तो उन्होंने तौबा की। और देखो यहाँ वो है, और देखो यहाँ वो है जो यूना से भी बड़ा है। क्यों यूना से बड़ा है? क्योंकि ये वही खुदाबंद है, यही यहोवा है। यीशु मसीह वही खुदाबंद है जिसने यूना को भेजा कि जा और मनादी कर, लोगों को बता कि मेरा कहर तुम पर आने वाला है। उन्होंने तौबा की, टाट फोड़े, और वो उनको निजात मिली। आया मसीह दुनिया में तू, पापियों को बचाने को, लाए ईमान जो बेटे पर, करेगा पार इस दुनिया को। दुनिया गुनाहों में डूब रही थी, सादिक गुमराह हो रहे थे। क्या लिखा हुआ है? उसने जवाब देकर कहा, इस ज़माने के बुरे और ज़िनाकार लोग निशान तलब करते हैं। उनमें से कौन थे जिन्होंने निशान मांगा? इस पर बाज़ फ़कीहों और फरीसियों ने, मुल्ला लोग जो अपने आप को आलिम समझते हैं, फ़कीह समझते थे, उनको जवाब देकर के तुम लोग ज़िनाकार और तुम लोग गुनाह में घिरे हुए हो, बुरे लोग हो। दुनिया गुनाहों में डूब रही थी, सादिक गुमराह हो रहे थे। छोड़ा आसमान, बना इंसान, मिली नजात इस दुनिया को। आया मसीह दुनिया में तू, पापियों को बचाने को। सादिक गुमराह हो रहे थे, आज भी हो रहे हैं। आज भी बहुत से सादिक हैं जो अपने आप को सादिक समझते हैं, मुल्ला समझते हैं, मौलाना समझते हैं, और बहुत से अलकाब व नाम अपने आप को देते हैं, रेवरेंड अपने आप को कहते हैं। खुदावन का कलाम फरमाता है कि हम सब गुनहगार हैं, और अगर हम ना पछताएं, तौबा ना करें अपने गुनाहों से, तो हम पंडित हों, मुल्ला हों, फ़कीह हों, फरीसी हों, रेवरेंड जैसे हम कहते हैं। किताब मुक़द्दस में मैं पढ़ता हूं कि रेवरेंड जो है वो सिर्फ खुदावन का नाम है। रेवरेंड जो है वो खुद खुदावंद है। सिर्फ वही, उसी को हम रिवियर करें, उसी के हुजूर हम सजदा करें, किसी और के सामने नहीं। हम सब गुनहगार हैं, सब गुनहगार हैं, और सब मोहताज हैं खुदावन के बख्शिश के। क्योंकि जैसे यूना 3 रात दिन मछली के पेट में रहा, वैसे ही इब्ने आदम 3 रात दिन जमीन के अंदर रहेगा। निनवा के लोग अदालत के दिन इस जमाने के लोगों के साथ खड़े होकर इनको मुजरिम ठहराएंगे। निनवा के लोग इस जमाने के लोगों के साथ खड़े होकर इनको मुजरिम ठहराएंगे, क्योंकि उन्होंने यूना की मनादी पर तौबा कर ली। और देखो यहां वो है जो यूना से भी बड़ा है, खुदावन कादिर मुतलक, जिसने यूना को भेजा। यहां पर वो खड़ा है आपके सामने। आज का ये कलाम, ये इंजील जो है उस खुदावन का है जो जिसने यूना को भेजा मनादी करने के लिए, जिसने आज के यूनाओं को, यूनुसों को
भेजता है। जो आप इस टेलीविजन जिंदगी टीवी की वसातत से इन यूनुसों को हर रोज ये कहते हुए सुनते हैं कि भाई तौबा कर लो, खुदा के कलाम को मानो। बहुत से खादिमीन हैं जो इस टेलीविजन की वसातत से, जिंदगी टीवी की वसातत से आप लोगों तक वो ही पैगाम जो कि यूनुस नबी ने दिया वो लेकर वो मनादी करते हैं कि तौबा कर लो, खुदावन का कहर आने वाला है। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि देखो यहाँ वो है जो यूना से भी बड़ा है। दखन की मलिका अदालत के दिन इस ज़माने के लोगों के साथ उठकर इनको मुजरिम ठहराएंगे। एक और दास्तान, क्योंकि वो दुनिया के किनारे से सुलेमान की हिकमत सुनने को आए, और देखो यहाँ वो है जो सुलेमान से भी बड़ा है, जिसे किताब मुक़द्दस में हम पढ़ते हैं कि सुलेमान से बढ़कर हकीम कोई था ही नहीं। खुदावंद यीशु मसीह फरमाते हैं कि यहाँ वो खड़ा है जो सुलेमान से भी बड़ा है, अजीम तर है, क्योंकि वो सुलेमान का खालिक, वो सुलेमान का मालिक, वो यूनुस का खुदावंद है जो ये पैगाम देता है, जिसका ये इंजील है आपके लिए कि पछताएं अपने गुनाहों से और लौटें खुदावन की तरफ, क्योंकि खुदावन का कहर आने वाला है, आने वाला है। एक पश्तो गीत सुनेंगे तौबे के बारे में। है गुनाहगार है बेकरार, है गुनाहगार है बेकरार, तगले वले तगले वले तगले वले तगले वले उशाल शा मददगार ईसा बनले, खुशाल शा मददगार ईसा बनले, जदावयम जदामनम जदावयम जदामनम चे ईसा मुनजीद ईसा मुनजीद ईसा मुनजीद ईसा मुनजीद बेशका दा गलास दा आसमान पे कुंजीद, बेशका दा गलास दा आसमान पे कुंजीद, है गुनाहगार है बेकरार। है गुनाहगार जिजला जान और अजलाड़ा पतलवार, है गुनाहगार जिजला जान और अजलाड़ा पतलवार, उस द निजात शक्ल बगार, उस द निजात शक्ल बगार, जदावयम जदामनम जदावयम जदामनम चे ईसा मुनजीद ईसा मुनजीद ईसा मुनजीद ईसा मुनजीद, है गुनाहगार बेकरार। है गुनाहगार उस शबेदार पगम के वले, है गुनाहगार उस शबेदार पगम के वले, अगर कता ये खता कार, अगर कता ये
خطاکار زداویم زدامنم زداویم زدامنم چه عیسی منجید عیسی منجید عیسی منجید عیسی منجید اے گناہگار اے بے قرار اے گناہگار تی بیزار لجواک وطلے اے گناہگار تی بیزار لجواک وطلے خگورمی ندستا خگورمی ندستا زداویم زدامنم زداویم زدامنم عیسی منجید عیسی منجید عیسی منجید عیسی منجید اے گناہگار اے بے قرار اے گناہگار اے بے قرار تغلے ولے تغلے ولے تغلے ولے تغلے ولے خوشحال شا ستا مددگار عیسی بللے خوشحال شا ستا مددگار عیسی بللے زداویم زدامنم زداویم زدامنم چه عیسی منجید عیسی منجید عیسی منجید عیسی منجید بے شکا دا غلاس دا اسمان پا کنجی دے بے شکا دا غلاس دا اسمان پا کنجی دے ہے گناہگار ہے بے قرار اے گنہگار اے بے قرار تغلے ولے کیوں بھاگ رہے ہیں؟ خداوند یسوع مسیح کی طرف لوٹو اور اپنے گناہوں سے توبہ کر لو اور ابدی زندگی پاؤ۔ بہت ہی خوبصورت گیت، یہی خداوند کا حکم ہے ہمارے لیے، یہ ایک حکم ہے ہمارے لیے، آؤ میرے پاس آؤ اور میں تمہیں راحت بخشوں گا، میں تمہیں آرامش بخشوں گا۔ اس خداوند کی یہ بلاہٹ ہے، اگر ہم آج اس بلاہٹ کو مانتے ہیں اور اس کے حضور آتے ہیں تو خداوند جیسے کہ اس نے یونا کو بخشا، حالانکہ یونا اس سے بھاگے مگر خداوند نے اس کو بخشا اور پھر حکم جاری کیا اب جا۔ اور جیسے ہی یونا ہم یہاں پر پڑھتے ہیں جیسے ہی یونس نبی وہاں جاتے ہیں اور ایک دم سے جو نینوا کے جو لوگ ہیں وہ توبہ کرتے ہیں، اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، وہ معافی مانگتے ہیں خداوند سے، اور خداوند کا کلام دوسری بار یونا پر نازل ہوا کہ اٹھ۔ دوسری بار، پہلی بار اس نے سنا ہی نہیں اور مچھلی نے اسے ہڑپ لیا، پاپل بیڑنے پڑے، اور دوسری بار کہ اٹھ اس بڑے شہر نینوا کو جا اور وہاں اس بات کی منادی کر جس کا میں تجھے حکم دیتا ہوں۔ تب یونا خداوند کے کلام کے مطابق اٹھ کر نینوا کو گیا، اور نینوا بہت بڑا شہر تھا، اس کی مسافت 3 دن کی راہ تھی، اور یونا شہر میں داخل ہوا اور 1 دن کی راہ چلا۔ اس نے منادی کی اور کہا 40 روز کے بعد نینوا برباد کیا جائے گا، برباد کیا جائے گا۔ اب یہاں پر یہ نہیں لکھا ہوا ہے کہ یونا نے کہا کہ اپنے گناہوں سے پچھتاؤ، گڑ گڑاؤ، معافی مانگو، توبہ کر لو، یہ سب اس نے کہا ہی نہیں۔ اس نے کہا بھائی 40 دن کے بعد تم لوگ بس تم ختم ہو جائیں گے، سب کچھ خلاص۔ کبھی کبھار ہم غصے میں آ کر یوں ہی کہتے ہیں، خداوند ہمیں کہتا ہے کہ منادی کر، اور وہ منادی یہ ہے کہ جا لوگوں کے بیچ میں، ہاں خداوند کے قہر کے بارے میں ضرور بتاؤ،
मगर यूं ना हम आज के इंसानों की मानिंद कई दोस्त हैं, नाजरीन हैं जिन्होंने मुझे टेक्स्ट किया हुआ है कि, और पिछले प्रोग्राम में आपने सुना भी कि कहते हैं कि तौबा तौबा तौबा, यूनुस नबी को गुनहगार कहता है। हम सब गुनहगार हैं। खुदावन के अलावा, खुदाए कादिर मुतलक के अलावा, खुदावन यीशु मसीह के अलावा सब के सब इंसान गुनहगार हैं। वो हमारे अमाल से वाज़ेह है कि हम गुनाह करते हैं। यूनुस क्यों भागा? यूनुस क्यों भागा? अब मुसलमान ये कहते हैं कि भाई जितने भी अनबिया हैं वो सारे के सारे बेगुनाह हैं, बेकसूर हैं, और फिर वो यही दास्तान दोहराते हैं कि कैसे यूनुस भागा, मछली ने उसे हड़प लिया, मछली के पेट में खुदावन ने उसे संभाला, वगैरह वगैरह करके तोड़ मरोड़ कर कोई और कहानी बना देते हैं। मगर इन सब से ये साबित होता है कि हम इंसान, चाहे हम नबी हैं, चाहे हम पैगंबर हैं, चाहे कोई भी हैं, धनी हैं या गरीब हैं, सब के सब गुनहगार हैं खुदावन के हुजूर। और इसी वजह से हम यहाँ पर पढ़ते हैं कि निनवा के अंदर दाखिल होकर ये बंदा, कि खुदावन का बंदा जो दूसरी बार जिसे खुदावन ने वहाँ भेजा, दाखिल होकर सबसे पहले उसने शहर का एक दौरा किया, पूरे दिन शहर का दौरा किया। ये नहीं मालूम कि शहर के बीच आकर उन्होंने कुछ पकोड़े खाए या नहीं, ये मुझे मालूम नहीं, या पकोड़े हुए होंगे वहाँ उस वक्त या नहीं, या फिर वेजिटेल जो फिल्म है जिसमें दिखाते हैं कि निनवा के लोग जो हैं वो फिश स्लैपर्स थे, यानी मछली को लेकर एक दूसरे को मारते थे, इतने बुरे थे। तो बच्चों के लिए कहानी बनाई गई है ताकि बच्चों को समझाया जाए कि कितने बुरे हैं वो लोग, बुरे थे वो लोग। पूरे दिन उसने शहर का दौरा किया, लोगों की हालत जार देखी कि लोग किस गुनाह में, किस मरज़ गुनाह में मुब्तला हैं, और फिर आखिर में आकर इसकी बजाय कि कहे कि ऐ लोगो तौबा करो अपने गुनाहों से, मुआफ़ी मांगो खुदावन के हुजूर, सजदा करो खुदा के हुजूर, ताकि खुदावन का रहम तुम पर नाजिल हो जाए। नहीं, कुछ भी नहीं किया यूनुस ने क्या किया कि देखो 40 रोज के अंदर 40 रोज के बाद, यानी तुम्हारे पास 40 दिन है भाइयों, भाई भी नहीं कह, अब लोगो, या शायद उन्होंने कहा अबे लोगो, 40 दिन है तुम्हारे पास, 40 दिन के बाद निनवा बर्बाद किया जाएगा। ओ मेरा एक मौला उत्थे बैठा है, विराजमान है, उन्ना दे हाथ विच ये गुर्ज हैंगे, वहां पर आ जाएगा। उसने दुरुस्त मनादी भी नहीं की कि हमारा एक खुदावंद है आदिल मुतलक, जिसने ऐ नैनवा के लोगों तुम्हें बनाया अपनी शबीह पर, इसलिए बनाया कि तुम उसकी इबादत करो, उसकी खिदमत करो, अच्छे बनो, एक दूसरे के साथ अच्छे रहो, गुनाह से दूरी करो। ये सब उसने सुनाया ही नहीं कि खुदावन कितना अजीम है, कि खुदावन कितना पुरअज़ मोहब्बत व फजल है। ये उसकी फजल की निस्बत है कि उसने मुझे भेजा ताकि तुम्हें ये पैगाम दूं, इसकी मनादी करूं कि पछताओ, तौबा करो। खुदावन ने यूनुस को क्यों भेजा? इसलिए नहीं कि चलो मैं तुम्हें भेजता हूं वहां पर और वहां जाकर यूं उन लोगों को बताओ कि मैं बहुत ही गुस्से वाला बंदा हूं, बस खुदा हूं और तुम्हें बस ख़त्म करना चाहता हूं। नहीं, खुदावन ने यूनुस को इसलिए भेजा ताकि लोग पछताएं अपने गुनाहों से। हालांकि यूनुस ने वो सब बातें नहीं की, खुदावन के मोहब्बत के बारे में नहीं कहा, फजल के बारे में नहीं कहा, रहमत के बारे में नहीं कहा, शफकत के बारे में नहीं कहा। उसने सिर्फ और सिर्फ एक जुम्बे का जिक्र किया और वो है खुदावन की अदालत। भाई खुदावन की अदालत के मुताबिक तुम सब मारे जाओगे, बस खत्म, मेरी यही पैगाम थी। और फिर इतनी ही पैगाम को लेकर लोग समझ गए कि भाई हमें तौबा करना है, हमने खुदावन के हुजूर गुनाह किया, हम गुनहगार हैं।
हम पछताएं। और लिखा है तब निनवा के बाशिंदों ने खुदा पर ईमान लाकर, यहोवा पर ईमान लाकर, खुदावंद कादिर मुतलक पर ईमान लाकर रोजा की, मनादी की। उन्होंने एक दूसरे के बीच में मनादी की। अदना और आला ने सब टाट ओढ़ा, अपने ऊपर खाकिस्तर उन्होंने डाला और वो तौबा की खुदावन के हुजूर। अगले प्रोग्राम में हम ज्यादा पढ़ेंगे कि कैसे बादशाह को भी ये खबर पहुंची। बादशाह जो अपनी रियाया से बेखबर, अपनी मस्ती में वो भरपूर और खुदावन के अहकाम से बिल्कुल बेखबर। और ये खबर जब निनवा के बादशाह को पहुंची और वो अपने तख्त पर से उठा और बादशाही लिबास को उतार डाला और टाट ओढ़ कर राख पर बैठ गया। बादशाह ने ये की। तो आज के जमाने के लोग, इस दौरान के लोग, हमें क्या करनी चाहिए? जब हम टीवी चैनल्स को देखते हैं, टिकटॉक को देखते हैं, यूट्यूब को देखते हैं, इन सब चीज़ों को देखते हैं और लोग मसरूफ़ हैं मजहब और दीन को फैलाने के लिए और खुदावंद की एक बहुत ही गलत सूरत को पेश करने के लिए कि वो है कौन। और जैसे कि खुदा के मुक़द्दस में कलाम में लिखा है, हम इससे तो बहुत ही दूर हैं। हम तो चाहते हैं कि बस जैसे कि यूना ने मनादी की और उसने क्या कहा, देखो निनवा के लोगों, उसने कहा 40 रोज के बाद निनवा बर्बाद किया जाएगा। देखो 40 रोज के बाद निनवा बर्बाद किया जाएगा। कोई और बात नहीं, उसके मुंह से कोई और बात नहीं निकला। बस 40 रोज के बाद निनवा बर्बाद किया जाएगा। देखो मैंने आज तुम्हारे सारे शहर में कदम मारा, मैंने देखा कि कितने बुरे लोग हो तुम, इतने गंदे लोग हो तुम। वो ये भूल गया कि वो भी खुदावन से भागा, खुदावन के हुक्म से भागा। यूना में और निनवा के लोगों में कोई और फर्क नहीं, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है कि सबने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम है। अब तुम्हारा गुनाह इतना सा हो, इतनी सी हो या इतना गुनहगार ही हो, अगर हम कानून को ज़ेर पा करते हैं, चाहे वो एक छोटा सा कानून हो या बड़ा कानून हो, हम कानून शिकन बन जाते हैं और दूसरों की तरफ हम हमेशा अपनी उंगली करके ओ तेरा कसूर है, जबकि 3 उंगलियां जो है वो हमारी अपनी जानिब है। 3 आपने कभी ये देखा है जब हम किसी के ऊपर ये कसते हैं कि ये तुमने किया है, तो 3 उंगलियां जो है वो हमारी तरफ हैं। इसी वजह से खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि सबसे पहले जो बहुत ही बड़ा कुंडा आपके आंख में है उसको निकाल, फिर परकाह को अपने भाई के आंख में देख। सबसे पहले हमें अपने यखन में देखनी चाहिए कि हम कितने गुनहगार हैं खुदावन के हुजूर। उसके बाद हमें लोगों के बारे में कज़ावत करनी है। तो यूना ने कहा कि 40 दिन के बाद तुम सब लोग मर जाओगे, बर्बाद हो जाओगे, एक गुर्ज आने वाला है और तुम सब हलाक किए जाओगे। और निनवा के बाशिंदों ने खुदा पर ईमान लाकर रोज़े की, मनादी की और अदना व आला सब ने टाट ओढ़ा, यहाँ तक कि बादशाह भी। और बादशाह ने आगे बढ़कर और ये खबर निनवा के बादशाह को पहुंची और वो अपने तख्त पर से उठा और बादशाही लिबास को उतार डाला और टाट ओढ़ कर राख पर बैठ गया। तख्त पर नहीं, राख पर बैठ गया, राख पर बैठ गया। जब हम अपने आसपास को देखते हैं, नफ़रतों को देखते हैं, इंसानों के बीच में एक इंसान दूसरे इंसान के ख़िलाफ़ नफ़रतें फैलाता है। हमने बॉर्डर्स बनाए हैं अपने हुदूद के लिए कि ये मेरा है। इन सब को जब हम देखते हैं तो क्या खुदावंद रंजदीदा नहीं है हमसे? वो ज़रूर रंजदीदा है। उसके हुजूर हम आएँ और
اپنے گناہوں کی معافی مانگیں تاکہ وہ ہمیں بخشے جیسے کہ ننوا کے لوگوں نے معافی مانگی۔ ورنہ خداوند یسوع مسیح کی یہ تعلیم، اس نے جواب دے کر ان سے کہا کہ اس زمانے کے برے اور زناکار لوگ نشان طلب کرتے ہیں، مگر یونا نبی کے نشان کے سوا اور نشان ان کو نہ دیا جائے گا، کیونکہ جیسے یونا 3 دن رات مچھلی کے پیٹ میں رہا، ویسے ہی ابن آدم 3 دن رات زمین کے اندر رہے گا۔ ہماری گناہوں کی خاطر اس نے اپنی جان دی۔ ننوا کے لوگ عدالت کے دن اس زمانے کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو کر ان کو مجرم ٹھہرائیں گے، کیونکہ انہیں یونا کی منادی پر توبہ کر لی، انہوں نے یونا کی منادی پر توبہ کر لی۔ اور دیکھو یہاں وہ ہے جو یونا سے بہت عظیم تر ہے، یونا سے بھی بڑا ہے۔ قادر مطلق خود آ کر ہمارے بیچ میں خیمہ زن ہوئے تاکہ ہمیں اپنے آغوش میں لے۔ تو آپ کے لیے آج وہ موقع ہے، خداوند یہ موقع آپ کو عطا فرماتا ہے کہ خداوند کے حضور آؤ اور نجات پاؤ۔ خداوند کے حضور آؤ، سر بسجدہ ہو کر کہو، اے خداوند میں اقرار کرتا ہوں کہ میں ایک گنہگار شخص ہوں، میں نے گناہ کیا، تیرے حضور گناہ کیا ہے، میں پچھتاتا ہوں اپنے گناہوں سے۔ اے قادر مطلق، اپنی رحمت کی بنا پر، فضل کی بنا پر، اپنے محبت کی بنیاد پر تو مجھے بخش دے۔ میں قبول کرتا ہوں کہ تو قادر مطلق، تو نے مجھ سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تا اگر میں اس اکلوتے بیٹے پر ایمان لاؤں تو ہلاک نہ ہو جاؤں بلکہ ابدی زندگی پاؤں، ابدی زندگی پاؤں۔ لوگ یہاں تک تو پڑھتے ہیں، بہت سے مسیحی ہیں جو یہاں تک پڑھتے ہیں، مگر آگے جا کر جو کتاب مقدس میں، اس سے آگے جا کر جو کتاب مقدس میں تیسرے باب میں، یوحنا کی انجیل اس کے تیسرے باب میں جب ہم پڑھتے ہیں، 16 آیت کو جب ہم پڑھتے ہیں، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تھا، جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ یہ میں اسکرین پر لاتا ہوں آپ کے لیے تاکہ یہ واضح ہو جائے کہ خداوند جو ہے وہ ہم سے چاہتا کیا ہے، خداوند ہم سے چاہتا کیا ہے۔ یہ دیکھیں 16 آیت کو میں یہاں سے پڑھوں گا، لکھا ہوا ہے، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تھا، جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ابدی زندگی پائے۔ 17 آیت، کیونکہ خدا نے بیٹے کو دنیا میں اس لیے نہیں بھیجا کہ دنیا پر سزا کا حکم کرے، اور یوں کہے جیسے کہ یونس نے کہا کہ 40 دن میں تم سب کے سب خلاص ختم ہو جاؤ گے۔ ایسا نہیں کہا، اس نے کہا کیونکہ خدا نے بیٹے کو دنیا میں اس لیے نہیں بھیجا کہ دنیا پر سزا کا حکم کرے بلکہ اس لیے کہ دنیا اس کے وسیلے سے نجات پائے۔ اب 18 آیت، جو اس پر ایمان لاتا ہے، جیسے کہ ننوا کے لوگ ایمان لائے، جو اس پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا، وہ اس حکم کے تلے سے جو کہ موت ہے، اس کا وہ حکم جو ہے موت ہے اگر کوئی ایمان نہیں لاتا۔ جو اس پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا، جو اس پر ایمان نہیں لاتا اس پر سزا کا حکم ہو چکا ہے ابھی سے، کیونکہ اس نے کیا کیا؟ اس لیے کہ وہ خدا کے اکلوتے بیٹے کے نام پر ایمان نہیں لایا۔ خداوند نے ان کو موقع عطا فرمایا کہ پچھتاؤ اپنے گناہوں سے اور ایمان لاؤ، مگر انہوں نے خداوند کی حکم عدولی کی۔ یہی ہے پیغام محبت خداوند کی جانب سے۔ اور ایسے لوگ کیوں ایمان نہیں لاتے؟ 19 آیت میں کے بعد یہ واضح ہے۔ اور سزا کے حکم کا سبب یہ ہے کہ نور دنیا میں آیا اور آدمیوں نے تاریکی کو نور سے زیادہ پسند کیا۔ ہم اتنے اپنے گناہ میں
जाते हैं कि हम एक गुनाह को छुपाने के लिए दूसरा गुनाह कर बैठते हैं। यह है हमारी हालत ज़ार। हम नहीं चाहते कि नूर हम पर आए ताकि सब कुछ वाज़े हो जाए। हकीकत तो यह है कि हमें आनी चाहिए और कहनी चाहिए लोगों के बीच में, खुदा के हुजूर, फरिश्तों के हुजूर कहनी चाहिए कि मैं गुनहगार हूं, मैं इंसान गुनहगार हूं, रहम फरमा मुझ पर। और सज़ा के हुक्म का सबब यह है कि नूर दुनिया में आया और उन्होंने तारीकी को नूर से ज़्यादा पसंद किया, इसलिए कि उनके काम बुरे थे। जैसे कि खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि इस ज़माने के लोगों के काम जो हैं वो बुरे हैं। जैसे कि खुदावंद ने कहा निनवा के लोगों के बारे में कि उनके काम बुरे थे, वो गुनहगार थे। और मनादी होनी चाहिए कि खुदावंद शफीक फरमाता है कि अगर तौबा करो तो तुम निजात पाओगे, इसलिए कि उनके काम बुरे थे। क्योंकि जो कोई बदी करता है वो नूर से दुश्मनी रखता है, वो नूर से दुश्मनी रखता है और नूर के पास नहीं आता। ऐसा ना हो कि उसके कामों पर मलामत की जाए, मगर जो सच्चाई पर अमल करता है, जो सच्चाई पर अमल करता है, हालेलुया, वो नूर के पास आता है ताकि उसके काम जाहिर हो कि वो खुदा में किए गए हैं। खुदावंद चाहता है कि हम एक खुली किताब की मानंद हों, गुनाहों का इकरार करें और निजात पाएं। उसका निजात हर एक के लिए है। ऐ खुदावंद, मैं दुआ करता हूँ नाज़रीन के लिए, अगर आज तूने किसी के दिल को छुआ है, खुदावंद रह के वो तौबा करे अपने गुनाहों से और खुदावंद यीशु मसीह को निजात दहिंदा कहकर कबूल करे। खुदावंद यीशु मसीह के मुक़द्दस और मुबारक नाम से, जैसे कि तेरे कलाम में लिखा हुआ है खुदावंद, तेरा कलाम जो है वो मुअस्सिर है, दो धारी तलवार की मानी। तू रहम फरमा खुदावंद यीशु मसीह के मुक़द्दस और मुबारक नाम से, आमीन आमीन। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम देखने का, और मैं तशवीक़ करता हूँ आपको सारे के सारे प्रोग्राम देखें और बरकत पाएँ खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, आमीन।